बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद जावेद नस्वी। व्लॉग देखने के लिए आपका बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, मुल्क की सियासत में आइंदा 48 घंटे इंतहाई अहम हैं। इन 48 घंटों में मुल्क की सियासत के रुख का तयन हो जाएगा। सबको पता चल जाएगा कि सियासत का ऊंट किस करवट बैठने जा रहा है। गो के मामले को उलझाने के लिए भी साजिशी थ्योरी पर काम बड़ी तेजी से जारी है। धड़ाधड़ ऑडियो लीक्स मंजर आम पर आ रही हैं। गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान 2 बड़ी ऑडियो लीक सामने आई। मुबैना तौर पर एक मौजूदा चीफ जस्टिस की सास की ऑडियो लीक है और दूसरी साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और ख्वाजा तारक रहीम की ऑडियो लीक है। इन ऑडियो लीक्स के क्या असरात हो सकते हैं, इनकी कानूनी हैसियत क्या है, इस पर आगे चलकर बात करेंगे। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब में इंतखाबात के लिए 14 मई की तारीख का ऐलान कर रखा है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी तैयारियां जारी हैं, लेकिन हुकूमत की जानिब से फंड्स की अदम फराहमी के मामले पर केस एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है। इस बात का कभी इम्कान था कि ईद से कबल सुप्रीम कोर्ट में इस केस पर जो समाअत हुई थी, उस समाअत के दौरान तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी। इलेक्शन की राह में रुकावट बनने वाले हुकूमती जिम्मेदारों और इंतजामी अफसरों को बरतरफ किया जाएगा। नाअहलियां होंगी, लेकिन चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने किसी भी हद तक जाने से पहले मामले को ठंडा करने की कोशिश की। जल्दी पर तेल डालने के बजाय जल्दी पर पानी डाला और मुल्क भर की सियासी कुव्वतों को एक मौका दिया कि अगर वो पूरे मुल्क में एक ही दिन इलेक्शन चाहती हैं तो बाहमी मुज़ाकरात के अमल को यकीनी बनाएं, और अगर किसी एक तारीख पर इत्तफाक हो जाता है तो अदालत इलेक्शन की तारीख के मामले पर लचक दिखा सकती है। अगर ऐसा नहीं होता तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक पंजाब में इलेक्शन 14 मई को ही होंगे। नाज़रीन, पीटीआई ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियां तहलील करके कबल वक्त इंतखाबात के लिए वफाकी हुकूमत पर दबाव बढ़ाने की कोशिश की थी। रजीम चेंज से पहले यही कोशिश आज की हुक्मरान जमातें भी कर रही थी। उस वक्त ये अपोजिशन में बैठी हुई थी। कबल वक्त इंतखाबात के लिए कभी लॉन्ग मार्च हो रहे थे तो कभी धरने दिए जा रहे थे, कभी इस्टेब्लिशमेंट के साथ साज़बाज़ हो रही थी। मौलाना फजलुर रहमान ने एक इंटरव्यू में इस बात का बरमला एतराफ़ किया है कि हमने इस्लामाबाद का धरना इस्टेब्लिशमेंट की यकीन दहानी पर ख़त्म किया था। हमें कहा गया था कि फलां मुद्दत के दौरान पीटीआई की हुकूमत खत्म हो जाएगी और असम्बलियां तोड़ दी जाएंगी। ये वही मौलाना फजलुर रहमान है जो आज खुद को सबसे बड़ा एंटी इस्टेब्लिशमेंट लीडर करार देते हैं। पीडीएम अगर हुकूमत गिराने और असम्बलियां तोड़ने के लिए कोई ऐसी कोशिश कर रही थी तो ये न सिर्फ खिलाफ आइन थी बल्कि जमहूरी रवायात के भी खिलाफ थी। मौलाना तो शरीयत को ज्यादा बेहतर जानते हैं, उनका यह इकदाम शरई लिहाज से भी दुरुस्त नहीं था। लेकिन जहां मौलाना का अपना मफाद सामने आ जाता है, वहां आइन और कानून तो क्या, वो शरीयत में भी रास्ते तलाश करने के माहिर हैं। मुझे किसी दोस्त ने एक पुराना क्लिप भेजा जिसमें मौलाना फजलुर रहमान फरमा रहे हैं कि अगर एतकाफ से उठकर कोई पीटीआई को वोट डालने जाएगा तो उसका एतकाफ टूट जाएगा, और अगर एतकाफ से उठकर कोई जेयूआई को वोट डालने जाएगा तो उसके एतकाफ पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं वो क्लिप देखकर हैरान रह गया कि कैसे अपने मफादात के लिए शरई अहकामात को भी मसख कर रहे हैं। ये ऐवाने इकबाल लाहौर का क्लिप था। हजारों उलमा मौलाना फजलुर रहमान की तकरीर सुन रहे थे। किसी ने उठकर नहीं कहा कि मौलाना आप ये क्या बात कर रहे हैं। इसकी वजह यह है कि सब शख्सियत परस्ती में गरक हैं। अल्लाह का खौफ इनके दिलों से निकल चुका है। इनके दिल सिर्फ एक मफाद परस्त मौलवी से डरते हैं। खैर, बात हो रही थी असम्बलियां तोड़ने की। मौलाना फजलुर रहमान और पीडीएम मौजूदा असम्बलियों को हर तरीके से तोड़ना चाहती थी उस वक्त जब ये खुद अपोजिशन में थे, ताकि मुल्क में फौरी तौर पर नए इंतखाबात हो जाए। रजीम चेंज के बाद पीडीएम इक्तदार में आ गई। अब यह मुतालबा उस वक्त की हुक्मरान जमात पीटीआई का मुतालबा, जो आज अपोजिशन में बैठी हुई है, ये पीटीआई का मुतालबा बन चुका है।
عمران خان نے آئین کا راستہ اختیار کرتے ہوئے اپنے دونوں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کو اسمبلیاں تحلیل کرنے کی ہدایت کی اور ان کی ہدایت پر وزرائے اعلیٰ نے اسمبلیاں تحلیل کر دیں۔ یہ عمل غیر آئینی نہیں تھا، لیکن مولانا فضل الرحمان جو کرنے جا رہے تھے اور جس طریقے سے کرنے جا رہے تھے وہ غیر آئینی تھا۔ پی ٹی آئی کے اس آئینی عمل کو پی ڈی ایم نے غیر آئینی بنانے کی پوری کوشش کی اور آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے 90 روز کے اندر الیکشن نہیں کرائے۔ ملک کی سب سے بڑی عدالت نے حکم دیا، اسے متنازع بنانے کی کوشش کی گئی۔ واضح حکم کے باوجود الیکشن کمیشن کو فنڈز جاری نہیں کیے گئے۔ سپریم کورٹ نے انتہائی اقدام اٹھانے کے بجائے ایک موقع دیا، یہ موقع کل تک کا ہے۔ اگر حکومت اور اپوزیشن جماعتیں مل کر کل تک عام انتخابات کی کسی تاریخ پر اتفاق کر لیتی ہیں تو سپریم کورٹ نے لچک دکھانے کا عندیہ دیا ہے۔ اگر سیاسی جماعتوں کا اتفاق نہیں ہوتا تو 14 مئی کو ہی پنجاب میں الیکشن ہوں گے۔ یہ بات سپریم کورٹ نے واضح طور پر کہہ دی ہے۔ پیپلز پارٹی سمیت پی ڈی ایم میں شامل کئی جماعتوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ ڈائیلاگ کی حامی بھر لی تھی۔ نون لیگ تھوڑی ہچکچاہٹ کا شکار تھی، بعد میں وہ بھی مان گئی۔ مولانا فضل الرحمان نے عید سے 2 روز قبل پریس کانفرنس میں 2 ٹوک الفاظ میں کہا تھا کہ ہم عمران خان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے۔ انہوں نے اس پریس کانفرنس میں عدالت عظمیٰ کے خلاف بھی جو زبان استعمال کی وہ بھی توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے۔ پریس کانفرنس کے بعد وہ خود تو ڈیرہ اسماعیل خان عید منانے چلے گئے تھے۔ ظاہری بات ہے انہوں نے اپنے علاقے کی صورتحال بھی دیکھنی تھی۔ انہوں نے عید کی نماز عبد الخیل اپنے آبائی گاؤں میں پڑھائی۔ مبینہ طور پر انہوں نے کسی بڑی عیدگاہ یا جامع مسجد میں عید کی نماز نہیں پڑھائی، بلکہ جہاں انہوں نے عید کی نماز پڑھائی وہ ایک مخصوص اجتماع تھا جس میں خاص لوگ شامل تھے۔ اسے عوامی اجتماع نہیں کہا جا سکتا۔ اس سے قبل مولانا فضل الرحمان کے سمدی گورنر خیبر پختونخوا طور خم میں لینڈ سلائیڈنگ کا جائزہ لینے کے لیے پہنچے تو مشتعل ہجوم نے انہیں گھیر لیا، ان کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور گالیاں دیں، جس پر گورنر صاحب دم دبا کر وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ سعودی عرب سے بھی کچھ ایسی ہی اطلاعات آ رہی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے اتحادی نواز شریف اور ان کی فیملی کو پورے سعودی عرب میں کسی مسجد میں نماز عید پڑھنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ انہوں نے عمرہ ادا کیا، لیکن عمرہ بھی سخت ترین سیکیورٹی میں ادا کیا۔ مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں پی ڈی ایم نے اس ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا، اس کے بعد اسی قسم کے عوامی رد عمل کا آنا فطری بات ہے۔ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ جن سیاسی جماعتوں کے قائدین عوام میں جانے کے قابل نہیں، الیکشن میں ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ جے یو آئی اور نون لیگ ایسے ہی نہیں الیکشن سے بھاگ رہی، ان کے قائدین نے بڑی محنت کر کے عوامی ماحول کو اپنے لیے خراب کیا ہے۔ بہرحال اس عوامی رد عمل کو دیکھتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے تو قلعہ بازی لگا دی ہے۔ پی ٹی آئی سے مذاکرات کرنے ہیں یا نہیں، انہوں نے معاملہ اپنی جماعت کی شورا کی طرف فارورڈ کر دیا ہے۔ کل جے یو آئی کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے، جہاں فیصلہ ہوگا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے یا نہیں۔ اگر ہونے چاہیے تو کیا جے یو آئی کو ان مذاکرات کا حصہ بننا چاہیے یا نہیں۔ ایک طرف ہو کر بیٹھنے کا بھی آپشن زیر غور آ سکتا ہے۔ اجلاس میں تمام پہلوؤں پر غور ہوگا۔ کل ملا کے اس وقت پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتیں پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کے لیے رضامند نظر آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی دوسرا راستہ بھی نہیں، کیونکہ میں نے پہلے بھی 2 مختلف ویلاگز میں یہ بات کہی تھی کہ میاں شہباز شریف قربانی کا بکرا ہرگز نہیں بنیں گے، کیونکہ ان کی نااہلی سے ان کی بھتیجی مریم نواز کا راستہ صاف ہو جاتا ہے، اور وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ ان کے راستے سے ہٹنے کے بعد ان کی بھتیجی کا راستہ صاف ہو جائے۔ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان ڈائیلاگ بھی کل ہے، پرسوں سپریم کورٹ میں سماعت ہے۔ اب فریقین کے درمیان مذاکرات اور سپریم کورٹ میں سماعت سے پہلے دھڑا دھڑ آڈیو لیکس آنا شروع ہو چکی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی تو ہے جو نہیں چاہتا کہ ڈائیلاگ ہوں اور معاملہ افہام و تفہیم سے حل ہو جائے۔ کوئی تو کسی کی قربانی ہوتے دیکھنا چاہتا ہے، اسی لیے اتنی اجلت میں ایک کے بعد ایک آڈیو لیکس آ رہی ہیں۔ یہ کون ہے؟ اس کا پتہ ضرور لگانا چاہیے،
اور اس پر سب سے زیادہ توجہ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کو دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ڈائلاگ کا عمل ناکام ہوگا تو سب سے بڑی قربانی انہی کی ہوگی۔ جہاں تک ان آڈیو لیکس کی قانونی حیثیت کا سوال ہے تو ماہرین قانون بتاتے ہیں کہ اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں، کیونکہ انہیں کوئی اون ہی نہیں کرتا۔ اس قسم کی آڈیو جو ہے وہ پہلی بار لیک نہیں ہوئی، اس سے پہلے بھی کئی بار منظر عام پر آتی رہی ہیں، مقدمات بھی بنتے رہے ہیں، عدالتوں میں بھی معاملات زیر بحث آتے رہے ہیں۔ لیکن جب بنیادی سوال اٹھایا جاتا ہے کہ یہ آڈیو لیکس کون منظر عام پر لے کر آیا ہے، انہیں کس نے ریکارڈ کیا ہے، تو کوئی سامنے نہیں آتا۔ آج تک کوئی پردے دار بے پردہ ہو کر منظر عام پر نہیں آیا، اس بار بھی ایسا ہی ہوگا، لہٰذا ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ملکی سیاست میں کل اور کل کے بعد پرسوں کا دن انتہائی اہم ہے۔ مزید ڈیولپمنٹس کے ساتھ اگلے ویلاگ میں پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔